السلام علیکم ناظرین میں سیدہ زائرہ عابدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں ایک بین الاقوامی شہرت یافتہ امام بارگاہ کا تذکرہ لے کر آئی ہوں کربلا گام شاہ انیسویں صدی کے آغاز میں ایک شخص تھے جو مجذوب تھے بظاہر اور دنیا ان کو مجذوب کے ہی نام سے جانتی تھی لیکن انہوں نے ایک زمین خریدی جنگل میں اس جنگل میں ایک درگاہ بنائی اور وہاں پہ وہ گوشہ نشین ہوئے وہ تمام سال وہیں رہتے تھے محرم میں مجالس کرتے تھے جہاں ان کے عقیدت مند آتے تھے ایک سال جب کہ رنجیت سنگھ کی حکومت تھی انہوں نے یہ کیا کہ ایک گتے کا تازیہ بنایا اور اسے لے کر لاہور کی گلیوں میں نکل نکلے اور رونے لگے گریہ کرنے لگے ان کے ساتھ ان کے چند احباب بھی ہو گئے اب دیکھیں یہ انیسویں صدی کا اوائل ہے دو سو برس پہلے کی بات ہے یہ ایک اور خاتون تھی اس کا نام تھا نام تو خدا جانے کیا تھا لیکن اس کا نام اس کو لوگ کہتے تھے مائی آغیاں وہ بھی ایسی اللہ والی تھی وہ نصار حویلی سے جب انہوں نے دیکھا مائی آغیا نے کہ ایک اللہ والے شخص نے سر پہ اٹھا کے نکالا ہے تازیہ تو وہ بھی اپنا جلوس لے کر نصار حویلی سے آ گئی اور ان کے مہارا یہ کیا کہتے ہیں بابا گام شاہ کے جلوس میں شامل ہو گئی مہاراجہ رنجیت سنگھ کو پتا چلا کہ ایسے ایسے کر کے امام حسین علیہ السلام کی یاد میں ایک شخص نے ایک اللہ والے نے تازیہ نکالا ہے اور وہ لے کے گلیوں میں پھرا ہے روتا ہوا اور لوگ بھی اس کے ساتھ پھرے ہیں بس اس نے بلا لیا اپنے دربار میں شاہ کو اور بڑے سخت الفاظ میں تنبیہ کرتے ہوئے کہا کہ آئندہ وہ کبھی تازیہ نہیں نکالے گا اس پر گام شاہ نے بڑی دلیری سے کہا وہ ہر سال محرم کے مہینے میں تازیہ بھی بنائیں گے اور اس کے ساتھ سڑکوں پر گشت بھی کریں گے اور جب تک زندہ ہیں ایسا کرتے رہیں گے بس مہاراجہ رنجیت سنگھ نے یہ جب دو ٹوک جواب سنا تو اپنے سپاہیوں سے کہا جاؤ اس کو قلعے میں بند کر دو قید کر دو اب قلعے میں بند ہو گیا وہ بچارہ مزدور لیکن کیا ہوا رات کو سوتے میں مہاراجہ رنجیت سنگھ کو نہ جانے کیا ہوا کہ وہ ساری رات جاگتا رہا ایسے ڈراؤنے اسے خواب آئے اور کہ وہ اٹھ کے بیٹھا اور رات میں ہی اس نے اپنے وزیر کو سید عزیز الدین کو ساتھ لیا اور وہ وہاں قلعے میں گئے اس جگہ گیا جہاں کہ اس نے قید کیا تھا شاہ کو اور پھر گام شاہ سے معافی مانگی اور اسی وقت قید سے رہا کر دیا گام شاہ جب تک زندہ رہے تازیہ نکالتے رہے اور دیکھئے دو سو برس ہو گئے کہ تازیہ نکل رہا ہے اچھا خالی تازیہ نہیں نکل رہا ہے بلکہ اب اس کے ساتھ ماتمی جلوس ہوتے ہیں اور زلجنا کی زیارت ہوتی ہے قید سے رہائی کے بعد بابا گامی شاہ ہر سال محرم کے دنوں میں اپنا بنایا ہوا گتے کا تازیہ اپنے سر پر اٹھا کر لاہور شہر کے گلی کوچوں میں جاتے گریوں زاری کرتے اور پھر لاہور کے لوگوں کا ایک ہجوم ان کے ساتھ ساتھ چلنے لگتا جب بابا گامی شاہ کا انتقال ہوا تو انہیں نہایت احترام کے ساتھ مزار حضرت داتا صاحب کے قریب جہاں وہ زندگی بھر بیٹھتے رہے تھے اسی حجرے میں ان کو دفن کیا گیا مزار کے ساتھ ہی ایک بڑے برتن میں کربلا سے کے میدان سے لائی گئی مٹی بھی رکھی گئی ہے جو بابا گام شاہ کی تازیہ سازی اور محرم میں کربلا میں دی جانے والی بے مثال قربانیوں کی تشہیر کے حوالے سے ایک نظرانہ عقیدت کی حیثیت رکھتی ہے پھر اسی جگہ کو کربلا گامے شاہ کا نام دے دیا گیا گامے شاہ کے مزار کے اوپر کے حصے میں وہ قدیم تازیہ بھی جلوہ نما ہے جسے وہ اپنے سر پر اٹھا کر لاہور شہر کے گلی کوچوں میں پھرا کرتے تھے اور باواز بلند گریہ و ماتم بھی کیا کرتے تھے آج یہ ماتمی سفر لاہور شہر کے گلی کوچوں میں محرم کے دوران نمایاں دکھائی دیتا ہے اور لاہور شہر کے محرم کا لازمی حصہ بن چکا ہے کی وفات کے بعد تازیہ, آ, تازیہ سازی کی روایت کو برقرار رکھنے کے لیے نواب علی رضا قزل باش اور سر نوازش شلی قزل باش نے کچھ لوگوں کے ساتھ مل کر یہ جگہ خرید لی اور پھر یہاں گامع شاہ کا مقبرہ بھی بنوایا اور مقبرے کے ساتھ ہی ایک کربلا بھی بنوائی پھر جگہ کا نام کربلا گام شاہ رکھ دیا اس کربلا کو وہ شہرت ملی کہ لاہور میں بنائے جانے والے سارے تازیے دس محرم کو یہی لائے جاتے ہیں لاہور کی ازاداری کی تاریخ میں کربلا گام شاہ بین الاقوامی شہرت حاصل کر چکی ہے اور اب تازیے سونے چاندی لکڑی بانس کپڑے کاغذ اور سٹیل سے تیار کیے جاتے ہیں اور پھر یہ ہوا کہ تازیوں کو شہر لاہور میں بغیر زیارت گشت کے بعد شہر سے باہر لے جا کر مٹی میں دفن کیا جاتا ہے عموماً یہ تازیے دریائے راوی کے کنارے دبائے جاتے ہیں جن تازیوں پر قیمتی چیزیں لگائی جاتی ہیں انہیں اگلے سال ریت سے نکال کر پھر دوبارہ کام میں جاتا ہے بابا گام شاہ دنیا سے جا چکے ہیں لیکن ان کا عشق امام آج بھی زندہ ہے اور اسی عشق نے آج ان کو یہ شہرت دوام دی ہے انہوں نے عشق امام میں ایک اپنے وقت کے مضبوط ترین صاحب اقتدار مہاراجہ کو دو ٹوک جواب دیا کہ نہ صرف وہ تازیہ بنائیں گے نکالیں گے پھریں گے بلکہ جو کچھ کر رہے ہیں وہ کرتے رہیں گے اور ان پہ کوئی قدغن نہیں لگا سکتا ہے بظاہر مہاراجہ نے ہتھیار تو نہیں ڈالے انہوں نے قید کر دیا لیکن اس اللہ والے کو قید کرنے کی سزا یہ ملی کہ اس کی زندگی ایک رات میں اس پہ حرام ہو گئی اس کا چین اس کی نیند سب حرام ہو گئی اور پھر وہ بھاگا بھاگا گیا اور اس نے کربلا گام شاہ کے خالق بابا غلام علی اور گام شاہ سے معافی مانگی اور ان کو ایک رات بھی قید نہیں رہے قید سے رہا کرنا پڑا یہ ہے دیکھیں عشق کا ایک مرتبہ ہے اگر اللہ سے ہو جائے تو جناب ابراہیم اکلوتے جوان بیٹے کو راہ خدا میں دینے نکل کرے ہوتے ہیں یہ عشق ہے امام حسین علیہ السلام چھ مہینے کے ششماہے کو ہاتھوں پہ لے کے چلے جاتے ہیں بارگاہ خداوندی میں نام تو پانی کا ہوتا ہے لیکن حقیقت یہ ہے کہ وہ راہ خدا میں قربانی ہوتی ہے تمام بچے قربان کر دیئے بھائی بھتیجے سب قربان کر دیئے کس لیے